جو اپنے مخصوص انداز میں نذرانۂ عقیدت پیش کر رہے تھے، یہ مولا عباس کی شان میں اشعار پیش کر رہے تھے. مجھے بھی جناب فخری میٹھی صاحب کے ایک مطلع اور چند اشعار یاد آ گئے کہ فوجوں کے تکبر کا محل ڈھا گئے عباس، فوجوں کے تکبر کا محل ڈھا گئے عباس، دریا پالم پیاس کا لہرا گئے عباس، فوجوں کے تکبر کا محل ڈھا گئے عباس، دریا پالم پیاس کا لہرا گئے عباس، اگر جان ہے پیاری تو یہ خط پار نہ کرنا، گر جان ہے پیاری تو یہ خط پار نہ کرنا، دشمن کو بڑے پیار سے سمجھا گئے عباس، گر جان ہے پیاری، گر جان ہے پیاری تو یہ خط پار نہ کرنا، دشمن کو بڑے پیار سے سمجھا گئے عباس. اور دیکھیے گا شیر کیا خوب کہا ہے فخری میٹھی صاحب نے کہ بے تیغ لڑائی کا ہنر خوب ہے، لیکن بے تیغ، توجہ چاہ رہا ہوں، بے تیغ لڑائی کا ہنر خوب ہے لیکن، بے تیغ لڑائی کا ہنر خوب ہے لیکن، بے ہاپ بھی 2 لاکھ سے ٹکرا گئے عباس، بے تیغ لڑائی کا ہنر خوب ہے لیکن، بے ہاپ بھی 2 لاکھ سے ٹکرا گئے عباس. اب میں گزار ہوں جناب جناب ظفر آبادی صاحب سے کہ وہ بارگاہ مولا میں منظوم نذرانۂ عقیدت پیش کریں. میں ان سے گزارش کروں گا کہ اختصار سے کام لے، مولانا موصوف تشریف فرمائیں. بہت زیادہ اختصار سے ہی کام لیا جائے گا. ایک بار مل جل کے درود بھیجیں حضرات، اور اپنی آمد کا ثبوت دیں، کچھ اشعار آپ تک پہنچا دوں. مطلع حاضر کرتا ہوں، تمام عزاداروں کی نظر کر رہا ہوں. خموشی اس غرے ناداں کی جب تقریر کرتی ہے، خموشی اس غرے ناداں کی جب تقریر کرتی ہے، تبسم کا وہ کرتا ہے جو شمشیر کرتی ہے، تبسم کا وہ کرتا ہے جو شمشیر کرتی ہے. شاعری شناس لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کی خصوصی توجہ چاہتا ہوں میں حضرات. تبسم کام وہ کرتا ہے جو شمشیر کرتی ہے. چوتھا مصرع آپ شاعروں کی نظر بھی کر رہا ہوں. پکاری رحمت باری کھلے ہیں باب جنت کے، پکاری رحمت باری کھلے ہیں باب جنت کے، ارے کہاں وہ قوم ہے جو ماں تمیشہ بیر کرتی ہے، کہاں وہ قوم ہے جو ماں تمیشہ بیر کرتی ہے. ایک مطلع اور صرف 3 شعر، بھی اختصار سے کام لینا ہے بطور خاص، لیکن خصوصی توجہ آپ حضرات کی چاہتا ہوں. مطلع حاضر کر رہا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں. زہر بھائی، سینے میں درد وارث کعبہ بھی چاہیے، سینے میں درد وارث کعبہ بھی چاہیے، دل ہے اگر تو اس کو دھڑکنا بھی چاہیے، سینے میں درد وارث کعبہ
दवा भी चाहिए। फरहान साहब आप तो कम से कम बोलिए कि जिस घर की खादिमा को हो कुरान पर उबूर, जिस घर की खादिमा को हो कुरान पर उबूर, उस घर में आयतों को उतरना भी चाहिए। सीने में दर्द दीवार से काबा भी चाहिए। सिर्फ दो शेर लेकिन पूरी तवज्जो दोनों शेर पर, बतौर खास समात फरमाए कि शायद इसीलिए हुई खिलकत हुसैन की, शायद इसीलिए हुई खिलकत हुसैन की, नाना है जैसा वैसा नवासा भी चाहिए। सीने में दर्द दीवार से काबा भी चाहिए। और आखिरी शेर कि जैनब को साथ लाए थे इस वास्ते हुसैन, जैनब को साथ लाए थे इस वास्ते हुसैन, कुरान के साथ नहजे बलागा भी चाहिए। सीने में दर्द दीवार से काबा भी चाहिए।